بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. القارعة ما القارعة. یاد کرو وہ واقعہ جو دل دہلا کر رکھ دے گا. کیا ہے وہ دل دہلانے والا واقعہ؟ وما أدراك ما القارعة. اور تمہیں کیا معلوم وہ دل دہلانے والا واقعہ کیا ہے؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. جس دن سارے لوگ پھیلے ہوئے پروانوں کی طرح ہو جائیں گے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. اور پہاڑ دھکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. اب جس شخص کے پلڑے وزنی ہوں گے تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. اور وہ جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ ایک گہرا گڑا ہوگا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهُ. اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ گہرا گڑا کیا چیز ہے؟ نَارٌ حَامِيَةٌ. ایک دہکتی ہوئی آگ.